السلام علیکم دوستو، میں محمد حذیفہ اشاعتی اور آپ دیکھ رہے ہیں اسلامک جنرل نالج یوٹیوب چینل۔ دوستو آج کی یہ ویڈیو ان لوگوں کے لیے ہے جن کا خوش قسمت نام ثناء اللہ ہے، یہ جو اپنے بچوں کا نام ثناء اللہ رکھنا چاہتے ہیں۔ تو چلیے ویڈیو شروع کرتے ہیں۔ نام ثناء اللہ، انگریزی میں اس کی سپیلنگ آتی ہے ایس اے این اے یو ڈبل ایل اے ایچ، اور اس کے معنی ہے اللہ کی تعریف کرنے والا، اللہ کی حمد و ثنا کرنے والا۔ جنس لڑکا، مذہب مسلم، لکھی نمبر 3، موافق دن جمعہ ہفتہ، موافق رنگ نیلا بنفسی کالا، موافق پتھر نیلم، موافق دھاتے لوہا۔ مزید تفصیل کے ساتھ سنیے، اور اگر آپ چاہیں تو اس کی سکرین شاٹ لے کر اپنے پاس رکھ سکتے ہیں۔ ثناء اللہ نام کا شمار لڑکوں کے ناموں میں ہوتا ہے۔ ثناء اللہ نام کی ابتدائی تاریخ عربی زبان سے نکلتی ہے۔ ثناء اللہ نام کے افراد کے لیے خوش قسمت نمبر 3 مانا جاتا ہے۔ ثناء اللہ نام کا مطلب اللہ کی تعریف کرنے والا، اللہ کی حمد و ثنا کرنے والا ہے۔ جبکہ خوش قسمت دنوں میں جمعہ ہفتہ شامل ہے۔ خوش قسمتی والی دھاتوں میں ہندسوں کے حساب سے لوہا شامل ہے۔ ثناء اللہ نام کے افراد کے لیے موافق رنگوں میں نیلا بنفسی کالا شامل ہے۔ ثناء اللہ نام کے افراد کے لیے موافق پتھروں میں نیلم شامل ہے۔ ناموں سے جڑی ویڈیوز دیکھنے کے لیے چینل کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن کو لازمی پریس کر دیجیے۔